وفاقی وزیر علی امین خان گنڈاپور قافلہ جا رہا اپنی منزل کی طرف خان کا سپاہی اب دیکھ یہ روڈ یہ پل ذرا دیکھ پل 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 کتنا خطرناک پل ہے کتنا خطرناک بھی نہیں ہے مزہ تو آ رہا ہے لیکن پیپل بلاول اور مریم نواز ادھر تو ہمارا سوشل میڈیا گر جائے گا آگے دیکھ کے تو نہ گر جائے بھائی شہر ہم نہیں گرے گا بھائی ماشاء اللہ کپتان کے سپاہی نہ گھر رہا نہ جھک رہا نہ بک رہا بلاول صاحب مرد بنو آؤ یہاں پہ کمپلین کر تاکہ آپ کو پتہ چل جائے والا کس طرح کمپلین کر رہا ہے ہم سیاچن جا رہے ہیں سیاچن سیاچن کے آخر سیاچن پہ ہم کمپلین کے لیے جا رہے ہیں وہ ایریا ہے کتنا مشکل رستے ذرا دیکھ خوبصورتی بھی ذرا دیکھ ہائے کمپلین پی ٹی آئی وفاقی وزیر علی امین خان گنڈاپور اس رستے پہ جا رہے ہیں سیاچن میں جلسے علی امین گنڈاپور سیف اللہ نیازی مراد صاحب اپنی منزل کی طرف رواں دوا ہے سیاچن کی طرف روڈ کو ذرا دیکھ سیاچن میں جلسے جلسہ کے لے جا رہا ہے ہاں دخل تو وہ درے گا لکھ وہ درے گا وفاقی وزیر عمر کشمیر علی امین گنڈاپور کا قافلہ استقبال سیاچن کی طرح رواں دوا ہے جی دن انشاءاللہ سی ایم پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا دیکھنا مخالفین خان کا سپاہی آ رہا ہے وزیر علی امین خان گنڈاپور اپنے منزل کی طرف رواں دوا ہے جنون جذبہ 8,500 فٹ بلندی پر میں پہنچ گیا ماشاء اللہ تبدیلی پاکستان تحریک انصاف کا کارکنان بچے بزرگ نوجوان دیکھ بابا لوگوں کو پہنچ گیا پاکستان تحریک انصاف جذبہ ہے جنون ہے یہ لوگ کدھر انتظار کر رہے دیکھ ماشاءاللہ